Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video including examples. आप मोमिना है? जी ओके, आयतुल कुर्सी सुना सकती है? जी सुनाइए। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ व इन तुब्दू मा फ़ी अनफ़ुसिकुम व तुख़फ़ूहु लिमन यशाअ व युज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। अच्छा, तो अब ये बताइए कि आपका अकीदा क्या है? अल्लाह के हाथ पैर है? जी हाँ है, मतलब अल्लाह एक फोर्स है। क्या है? एक फोर्स है, मतलब एक वो मतलब जिस टाइम जो जरूरत हो वही बन जाते हैं, मतलब अच्छा, वो हर चीज पर का मतलब जो उसकी मर्जी होती है ना, वो हर चीज पर कादिर है। जो कभी हाथ आ गए उसके, कभी पैर आ गए, वैसा? ये तो अब आप ज्यादती कर रहे हैं ना। नहीं, आपने खुद कहा कि उसको जो मर्जी होती है वो बन जाता है। वो नहीं, तो मेरे ख्याल में मैंने जितना ऑब्जर्व किया है अपनी स्टडी से, तो अल्लाह एक फोर्स है जो जब चाहता है किसी भी चीज पर वो कादिर है, वो सब कुछ कर सकता है। ओके, मतलब आप ये कहना चाह रही है कि बाय डिफॉल्ट अल्लाह के हाथ नहीं है, लेकिन जब उसका दिल करता है तो ऑटोमेटिकली उसका हाथ बन जाता है, फिर उस हाथ से वो दूसरे को बनाता है, जैसे कि हजरत आदम को बनाया उसने। हाँ बिल्कुल यही। हाँ वो चाहता है तो इधर आ जाता है, वो चाहता है तो पहले आसमान पर। इसी तरह मतलब वो हर चीज पर कादिर है, वो जो मर्जी कर सकता है। अच्छा, तो फिर ये जो अपना क्या कहते हैं उसको, जाकिर नायक जो कहता है कि अल्लाह फॉर्मलेस है, वो झूठ कहता है? हाँ वो झूठ कहता है। झूठा है, मतलब वो तो कुछ भी जाहिर है, वो अपनी दानिश के मुताबिक, अक्ल के मुताबिक वो कुछ भी कह सकता है। अब किसी पर हम पाबंदी तो नहीं लगा सकते। अच्छा ईवा स्टॉर्म जी, मुझे एक बात बताओ कि अगर अल्लाह जो चाहता है वैसा करता है, हाथ बन जाता है, तो अल्लाह फिर, और आपने कहा दुनिया में भी आता है पहले आसमान पे, तो फिर अल्लाह जो है वो मूर्ति में भी आ सकता है ना? जिस तरह अल्लाह की तालीमात के मुताबिक अल्लाह मूर्ति को पसंद नहीं करता, तो वो नहीं आएगा वहां पर। क्यों ऐसा, मूर्ति को क्यों नहीं पसंद करता? जब हाथ बन सकता है तो मूर्ति क्यों नहीं बन सकता, या मूर्ति में क्यों नहीं आ सकता? तो उसने कहा है कि उसे नहीं पसंद, उसे बुत नहीं पसंद, तस्वीर नहीं पसंद। अल्लाह को इंसान पसंद है नहीं पसंद है? इंसान पसंद है। इंसान में आ सकता है? इंसान में वो तो कहता है कि शेरक से ज्यादा करीब है हर इंसान के। अच्छा, तो इंसान के अंदर है अल्लाह? अंदर है। अब आप ये ज्यादती कर रहे हैं, लेकिन अरे आप बोल रहे ना शेरक से ज्यादा करीब है, तो जो करीब, वो तो करीब ही रहेगा ना। तो करीब है मतलब उसके पास है, आस पास है ना, ये तो नहीं कि उसके अंदर, मतलब जिस तरह तो मतलब इंसान के अंदर नहीं आ सकता, ठीक है? मतलब आस पास है, मतलब ये देखो, ये भी क्या कॉमेडी है। एक मिनट रुक जा, मेरे को पेंट ओपन करना पड़ेगा। आस पास है, अंदर नहीं आता है, इसका मतलब क्या, मैं बताता हूँ आपको। अभी एक आदमी है, ठीक है जी, अभी अल्लाह इसके आसपास है, ठीक है? अच्छा, ओके, ठीक है, लेकिन इसके अंदर नहीं जा रहा है। अंदर जाने की जरूरत क्या है? मतलब आप ये किस नहीं है ना, दे रहे हैं? अंदर नहीं है ना उसके। हाँ, अरे अंदर नहीं है, लेकिन इधर है ये, इसको ए पॉइंट देते हैं, ए पॉइंट ए, ठीक है? ये है पॉइंट, इधर है, हाँ इसके पास है। और ये जो बंदा है इसको अपन दे देते पॉइंट बी, ठीक है? पॉइंट बी। अच्छा, अभी पॉइंट बी पे अल्लाह नहीं है, क्योंकि पॉइंट बी पे कौन है? इंसान है, और आपने कहा इंसान के अंदर अल्लाह नहीं है, जाता नहीं है, होता नहीं है। ये भी आप बात सुने, मैंने ये भी कहा है कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है, तो वो इंसान से बाखबर है। पॉइंट बी से वो बिल्कुल बाखबर है कि वहां क्या हो रहा है। बाखबर की बात नहीं हो रही है। क्या अल्लाह इसके अंदर है क्या नहीं, ये सवाल किया था आपने, कहा था नहीं, उसके आसपास है। तो पॉइंट ए पे तो अल्लाह है, पॉइंट बी पे नहीं है। लेकिन ये बंदा अभी पॉइंट बी पे, पॉइंट ए पे आएगा, ठीक है? ये बंदा तो अल्लाह अभी क्या करेगा? ये पॉइंट ए से इतना पोर्शन अपने आप को हटा देगा, उसको फोबिया हो जाएगा, और ये बाकी सारी जगह पे आ जाएगा। मतलब अल्लाह जो है, हाँ, हिलते डुलते रहता है अल्लाह,
जहां जहां इंसान दिखते हैं, जहां जहां ऑब्जेक्ट दिखता है, वहां वहां से वो हटते जाता है. हाँ, अब आप इस तरह कह रहे हैं तो इसी तरह समझ लें, लेकिन यार सिंपल ये है कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है, वो सब कुछ कर सकता है. आपने जो अभी ये अकीदा बताया ना कि भाई वो जी. अभी नॉन फिजिकल है फिर फिजिकल बन जाता है, ये कहाँ से लिया आपने? ये इसी से लिया है कि वो हर चीज पर कादिर है, तो वो नहीं सब नहीं, कुछ कर अरे सकता है. हर चीज पे कादिर है, लेकिन ऐसा करता है वो कहाँ से लिया आपने कि नॉन फिजिकल से फिजिकल बन जाता है? ये कहाँ से लिया आपने? नॉन फिजिकल से फिजिकल बन जाना यही है कि मतलब उसने हाथ से आदम अलैहिस्सलाम को बनाया है, तो उस टाइम अल्लाह मियाँ के हाथ होते होंगे. उस टाइम होंगे, अब नहीं है, ये कहाँ से लिया आपने अकीदा, वो पूछ रहा हूँ. ये इसी से लिया है जिस तरह है कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को अपने हाथ से बनाया है. हाँ तो मतलब हाथ से बनाया है, तो हाथ थे तो बनाया है ना. एग्जैक्टली, लेकिन आप कह रही हैं कि वो इच्छाधारी है. इच्छाधारी आप कह रहे हैं, मैं नहीं कह रही. मैं आपने कह रही बोला ना हूँ कि ये वो उसकी उसकी मर्जी जब शान होती है. है तब वो हाथ हाथ बन जाता है. अब तो ये आप कह रहे हैं ना, मैं तो सिर्फ ये कह रही हूँ कि वो हर चीज पर कादिर है, तो वो सब कुछ कर सकता है. नहीं, जो तो हम जो ये पूछ रहे हैं मर्जी कि वो कर अल्लाह सकता अल्लाह फिजिकल है या फॉर्मलेस है? है. अल्लाह फिजिकल है, फॉर्मलेस तो नहीं है. मतलब वो फॉर्मलेस है आता ना? है, जाता है, अर्श पर बैठता है, तो ये सब चीजें तो मतलब एक मतलब जो चीज मौजूद हो वही कर सकता है ना. ठीक है. अच्छा इवा जी, ये बताओ कि अल्लाह का हाथ है, अल्लाह फिजिकल है, राइट? जी. जो चीज फिजिकल होती है, क्या उसको स्पेस की जरूरत होती है क्या नहीं होती है? चीज को होती होगी, मतलब मगर अल्लाह चीज तो नहीं है ना. अब ये आप फिजिकल है ना ज्यादती कर रहे हैं. फिजिकल यार, है फिजिकल तो. जो फिजिकल एंटिटी होती है, कोई भी जी फिजिकल जी एंटिटी, क्या जी. उसको स्पेस की जरूरत होती है क्या नहीं होती है? ये मैं आपके सामने नोट चीज पर लेके आ जाता हूं ताकि मैं. मैं ये साबित करूं कि आपका अल्लाह जो है वो मजबूर है स्पेस का. आपने कहा अल्लाह फिजिकल है, राइट? जी जी. यस. फिजिकल एंटिटी को स्पेस की जरूरत पड़ती है या नहीं? अब स्पेस अगर आप अल्लाह ताला के अर्श को ले ले, तो अल्लाह ताला खुद कहता है कि वो अर्श पर बैठता है, तो वो उसकी स्पेस है. अब हमें नहीं पता एग्जैक्टली कि वो कितनी है. मतलब अल्लाह को स्पेस की जरूरत है, राइट? इसका मतलब ये हुआ, यानी अल्लाह जो है नीडी है, और जो नीडी है वो खुदा कैसे हो सकता है? हाँ, वो नीडी हमसे तो नहीं है ना. वो अपनी स्पेस नीड अपने आप क्रिएशन पूरी लिख कर देता हूं. सकता है. यार एक मिनट, क्रिएशन लिख देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए. आप मेरी बात समझना ही नहीं चाह स्पेस रहे. क्रिएशन है, आप ये मानती है स्पेस क्रिएशन है? जी, स्पेस क्रिएशन है. यस. जी. तो ऐसे नीडी खुदा को, हम्म. जिसको स्पेस की जरूरत पड़ती है, ऐसे को हम्म. आप खुदा क्यों मान रही है? इसलिए कि वो अपनी नीड खुद पूरी करता है, और हमारी नीड्स वही पूरी हाँ, करता है, लेकिन उसको इसलिए. जरूरत तो है ना, तो उसकी अपनी जरूरत की क्रिएशन की हमें क्या. जरूरत है. अपनी क्रिएशन की वो खुद ही करता है ना, हम तो कुछ नहीं करते उनके लिए ना. यार ठीक है, चलो ये डिस्कशन जो है इसको मैंने अपना पॉइंट रख दिया, आपने अपना पॉइंट रख दिया, इससे आगे मैं आपको इसमें नहीं समझा पाऊंगा. ये बताओ कि इस्लाम में क्या अच्छाई आपको लगी? इस्लाम में सभी अच्छा है. सभी अच्छाई, आर यू श्योर? जी बिल्कुल. ओके. मुझे बताओ कि किसी को स्लेव बनाना, ठीक है, और उसके साथ जी. सेक्स करना और उसको बेचना, क्या ये अच्छी बात है? मतलब ओके. स्लेवरी के मुतालिक आपने पूछा है, तो स्लेवरी उस टाइम का बिजनेस था, ट्रेडिशन था या बिजनेस था या जो भी था, वो चल रहा था. अब नहीं चल रहा. इवन मुसलमान भी उसे नापसंद करते हैं, तो बस नहीं. इसको नापसंद करते हैं? स्लेवरी को. स्लेवरी को मुसलमान, यानी मुसलमान स्पेसिफिकली मोहम्मद साहब लिख देता हूं. नहीं. हाँ, मैं मोहम्मद साहब की बात कर रहा हूँ ना.
अच्छा, मैं समझी आप मेरी बात कर रहे हैं। आप स्लेवरी को पसंद करती है या नहीं करती है? मैं नहीं करती। ओके, ये लिख लेता हूं मैं ताकि आप पलटी ना मारे। फिर स्लेवरी मोहम्मद साहब ने अलाउ किया या नहीं? उस दौर के मुताबिक अलाउ किया था। उस दौर के मुताबिक अलाउ किया था, ठीक है। अच्छा, ठीक। क्या उस दौर में शराब पी जाती थी? जी हाँ, पहले पी जाती थी, फिर मना कर यस। दिया तो अगर उस दौर में कोई चीज होने से वो सही रहती है तो शराब को हराम क्यों किया? वैसे शराब को हराम नहीं किया, हर नशावर चीज को हराम कहा है जो उसमें शराब है ना? नुकसान। जी ओके, तो मैं स्पेसिफिकली अभी शराब की बात कर रहा हूँ। नहीं, तो मैं शराब की बात नहीं करूंगी क्योंकि नशावर चीज को हराम कहा गया क्या है कुरान में। ओके, क्या उस दौर में नशावर चीज ली जाती थी? तो उस दौर में नशावर चीज खाली शराब ही थी, तो शायद इस वजह से उसे मना किया गया था। तो जब मैंने स्पेसिफिक शराब का एग्जांपल लिया तो आप मेरे को जी फिर चेंज करने क्यों करा रही है? फिर से आते हैं, क्या उस दौर में शराब पी जाती थी? आपने कहा यस। अगर उस दौर में कोई चीज होने से वो सही रहती है, जैसा कि आपका आर्ग्यूमेंट है, तो शराब को हराम क्यों किया? दौर में शराब उस को दौर में हराम चलता था ना। इसलिए किया गया था कि उस दौर में जो जंगें लड़ी जाती थी तो फिर नहीं सेहत। नहीं, एक मिनट नहीं, आपका आर्ग्यूमेंट ये जी नहीं था। आपका आर्ग्यूमेंट जी ये था कि उस दौर के मुताबिक अलाउ किया, है ना? तो जी उस दौर में शराब भी पी जा रही थी। जी। हाँ, तो उसको क्यों हराम कर दिया? दौर में चल रहा था, चलने देते उस दौर में। तो क्यों का मैं आंसर कर रही हूँ ना, इसलिए हाँ, हराम किया था कि कोई मतलब आई थिंक कि ग़ज़वे उहद में जो डिफीट हुआ था मुसलमानों को, मोस्ट प्रोबेबली वो शराब की वजह से, जो उस दिन जो वो लड़ाई लड़ रहे थे तो ज्यादातर सहाबा कराम शराब पिए हुए थे, तो ओके। वो शराब इनको पीने की वजह से शिकस्त हो हार गई। गए, ठीक है, जी आपके हिसाब से बता रहा हूं, शराब पीने की वजह से जंग हार गए थे। दैट जी। मीन्स, हाँ, दैट मीन्स कि अब दौर नहीं देखा जाएगा, अब वजह देखी जाएगी, राइट? अम, एक चीज पर तो नहीं फोकस कर सकते ना, दोनों वजह भी देखी जा सकती है और दौर भी देखा जा सकता है। वजह भी देखी जा सकती है और दौर भी देखा जा सकता है, ठीक है, ओके, जी ठीक है। मुझे ये बताओ, जिनको स्लेव्स बनाया गया था, बना रहे थे, उनके साथ जी सेक्स कर रहे थे, उनको बेच रहे जी थे, जी। क्या ये उन औरतों की इज्जत पे हमला नहीं था? इज्जत पे हमला, अम, मैं अच्छा, ऑनेस्टली कहूंगी कि हाँ। इसको आसानी से समझने के लिए आप क्या करो, आप ये सोचो कि ईवा जी उस जमाने में थी और उनको किसी जी ने स्लेव बनाया, उनके साथ सेक्स किया, उनको मार्केट में बेचा, क्या आपकी इज्जत पे हमला हुआ या नहीं? मैं इसके बगैर भी आपको आंसर कर रही थी, मैंने कि नहीं, अभी था, ज्यादा। ये इज्जत पर हमला था, अच्छा, लेकिन इज्जत पे हमला था, अभी जब एग्जाम्पल दिया तो आई बात, इज्जत पे हमला नहीं, मैंने था। इससे पहले भी नहीं, आप ज्यादती कर रहे हैं। मैंने इससे पहले भी आंसर किया था कि था, अच्छा, ये सब इज्जत कुछ पे बहुत हमला था, मुश्किल था। राइट, ओके, ठीक है, ये मैं हटा देता हूं, इज्जत पे हमला था, मतलब लेकिन एक लेकिन मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, आगे नहीं बढ़ना है। जी आपने कहा वो इज्जत पे हमला था, मतलब जितने लोगों ने, जितनी औरतों को स्लेव बनाया, उनके साथ सेक्स किया, जी उनको मार्केट में बेचा, इसमें से जो भी काम हम्म, किया, उन्होंने उन औरतों की इज्जत पे हमला किया, राइट? आप कह सकते हैं इस तरह। राइट, ओके। हम्म, क्या आपको पता है ये काम आपके रसूलुल्लाह सहाबा ने किया? उन्होंने भी किया यही काम, जी राइट?
یعنی آپ کے رسول اللہ، آپ کے صحابہ، اس دور کی عورتیں جن کو انہوں نے سلیو بنایا تھا، ان کی عزت پہ حملہ کیا تھا، رائٹ؟ لیکن آپ خود ہی بولے جا رہے ہیں نا، لیکن نہیں، آپ مجھے بھی بولنے دیں گے نا، لیکن دیکھیے آپ مجھے بھی بولنے دیں نا. ایک منٹ ایوا جی، ایک منٹ. لیکن آپ بتانا، دیکھو یہاں تک آپ نے اگری کیا ہے کہ یہ دیکھو آپ نے اگری کیا کہ جتنے لوگوں نے اس طریقے کی حرکت کی اس دور پہ انہوں نے عورتوں کی عزت پہ حملہ کیا، رائٹ؟ آپ نے دیکھو میں اس وجہ سے لکھ کے رکھا ہوں، ٹھیک ہے، اچھا جی، آرگومنٹ کے حساب سے. اور آپ نے یہ بھی اگری کیا لیکن حملہ کیا، پہلے یہ بول دو عورتوں کی عزت پہ حملہ کیا، بعد میں لیکن کا ایکسپلینیشن دے دینا. چلے آپ کہہ لیں، اسی طرح کہہ لیں، آپ کی مرضی، کیونکہ آپ یہی کہیں گے نا. مرضی نہیں، آپ کیا کہتی ہے وہ بتائیے. میری مرضی سے کوئی میں فرق کہتی نہیں ہوں پڑتا. کہ مشکل تھا. ہاں میں کہتی ہوں کہ تھا اس دور میں یہی سب کچھ تھا جو آپ کہہ رہے ہیں، لیکن ان عورتوں کے لیے اس کے بدلے بہت بڑا اجر تھا جو ہمارے لیے آج نہیں ہے. نہیں، ایک منٹ پہلے یہ بتاؤ کہ عزت پہ حملہ ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا؟ جس طرح آپ بتا رہے ہیں تو ہوا تھا. نہیں، میں جس طرح نہیں بتا بولوں گی، میں ایمانداری سے بولوں گی نا. آپ نے یہاں پہ اگری کیا کہ آپ کے رسول اللہ اور صحابہ نے کیا. اگر آپ اگری نہیں کرتی ہے تو میں قرآن سے بتا دوں گا اور آپ کو جو ہے نا حدیثوں سے ابھی بتا دوں گا. مجھے قرآن کا بھی پتا ہے اور حدیث کا بھی پتا ہے، تو میں انکار نہیں کرتی، لیکن نہیں کرتی تو آپ میں یہ وجہ پھر بتاؤں گی. ایک منٹ، یہاں پھر آپ مانتی ہے کہ رسول اللہ اور صحابہ نے عورتوں کی عزت پہ حملہ کیا تھا، ہاں یا نا؟ آپ مجھے تھوڑا بولنے دیں اس بولنے بارے میں. دوں گا، پہلے اس کا جب آپ جواب دیں گی ہاں یا نہ، کیونکہ اوپر آپ نے کہا ہے کہ ایسی جو حرکت مطلب کرتا ہے وہ عورتوں کی عزت پہ حملہ کرتا ہے. آپ نے خود اگری کیا، میں نے سب لکھ کے رکھا ہے اسکرین پہ آپ کے سامنے. تو ہاں مطلب حملہ سمجھا جا سکتا ہے، عزت پر اسے حملہ سمجھا جا سکتا ہے، لیکن اگر اللہ کا نبی کرے، اللہ کے صحابہ کرے، تو ان عورتوں ہاں. کے لیے اس کے بدلے بہت بڑا اجر ہوتا ہے جو اچھا مجھے ایک بات جو بتاؤ. ہماری طرح. جی ایک منٹ افسوس ہو رہا ہے یار، مجھے افسوس ہو رہا ہے. یہ کہہ رہی ہے کہ یہ عزت پہ حملہ تو ہے، لیکن جن کی عزتوں پہ حملہ ہوا ہے ان کے لیے بڑا اجر اللہ نے رکھا ہے. آپ لوگ سمجھ رہے ہیں کیا کہہ رہی ہے؟ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ عزت پہ حملہ تو ہے، رسول اللہ نے صحابہ نے عورتوں کی عزت پہ حملہ کیا، اس میں تو کوئی دو راہ نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے، لیکن جن پہ اس حملہ ہوا، جن کی عورتوں پہ، ان کے لیے بڑا اجر اللہ نے رکھا ہے. واہ دیدی واہ. اوکے اچھا، ان کے لیے اللہ نے اجر رکھا ہے، یہ تو ایک الگ بات ہے، ٹھیک ہے، اس پہ میں آؤں گا کہاں آپ پھنسیں گی. آپ مجھے یہ بتائیے کہ عزت پہ حملہ کرنے والے انسان کو آپ ایک اچھا انسان اور اس کے بعد ایک خدا کا رسول یا نبی کیسے مان سکتی ہے جو عورتوں کی عزت پہ حملہ کرتا ہے؟ ایک منٹ کو دیکھیں، وہ جو سلیوری ہے نا، آپ اسے عزت پر حملہ بھی کہہ سکتے ہیں. چلو آپ کہتے ہیں، آپ نے مان میں لیا بھی کہ وہ حملہ کیا. میں بھی میرا کہتی ہوں، سوال چلو ہے میں بھی کہ مانتی ہوں. ہاں، تو عورتوں کی عزت پہ مانتی حملہ ہوں. کرنے والے انسان کو آپ ایک نبی اور رسول تو دور کی بات، ایک اچھا جی انسان بھی کیسے مان سکتی ہے؟ دیکھیں، رسول اللہ نے خود کہا ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور رسول ہوں، تو یار اللہ کا نہیں، بندہ آپ بھی ہے، میں بھی ہوں. یار ایوا ایک بات بتاؤ، کیا ایسا بندہ اللہ کا رسول یا نبی ہو سکتا ہے جو عورتوں کی عزت پہ حملہ کرے؟ جو عورتوں کی عزت پہ حملہ کرے؟ آپ کچھ مطلب آپ زیادہ ہی اس طرف لے رہے ہیں، اور میں تھوڑا سافٹ کارنر اگر آپ رکھے تو یہ ہے کہ اسلام کا نیا دور تھا تو. اچھا جی میں آپ کا ریپ کر دوں، آئی ایم ریئلی سوری، کیونکہ آپ میرے کو بہت جو ہے نا بہت پرسنل اور بہت لیتھل ہونا پڑے گا. میں آپ کا اور آپ کی بہن کا اگر ریپ کر دوں، کیا میرے لیے آپ سافٹ کارنر رکھیں گی؟ تو مجھے آپ تو نبی نہ اللہ مانتے کے ہیں. صحابہ ہے اور نہ اللہ کے رسول ہے، تو اچھا آپ اگر میں اپنے اللہ لیے کا یہ بات رسول کس ہوتا، طرح کہہ سکتے ہیں. ایک منٹ، اگر میں اللہ کا رسول ہوتا اور نبی ہوتا اور میں آپ کا اور آپ کی بہن کا ریپ کر دیتا، آپ کو اٹھا کے لے کے آتا، تو آپ میرے لیے سافٹ کارنر رکھتی؟
نہیں تھینک یو. مطلب اس تو آپ ٹائم بھی نہیں مگر یار رکو تھوڑا, میں یہی آپ کو بتانا تھا, اسی وجہ سے پہلے بھی میں نے آپ کی مثال دی تھی کہ جب اپنے پہ باری آتی ہے نا یا اپنوں پہ باری آتی ہے نا تو چیزیں بہت اچھے سے سمجھ میں آنے لگتی ہے. آپ نے کیا کہا کہ آپ اس دور میں بھی ہوتی, ابھی کا تو چھوڑ دو, اس دور میں بھی آپ یہ چیز پسند نہیں کرتی, ایسے شخص کے لیے آپ سافٹ کارنر نہیں رکھتی. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, جب آپ کو یہ پتا ہے کہ آپ جس کو رسول بولا جا رہا ہے انہوں نے اس طریقے کی چیزیں کی ہے, تو ایسے شخص کو آپ ابھی رسول کیوں مان کے بیٹھی ہے؟ تو یہی تو وہ مطلب اسلام کا سخت دور تھا جو ان لوگوں نے گزارا ہے, تو ہم تک یہ دین تو پہنچا رسول ہے ہو نا. ہی نہیں سکتا نا جو عورتوں کی عزت پہ حملہ کرے. ابھی مانا نا آپ نے, آپ بھی اس دور میں ہوتی تو اس کے لیے سافٹ کارنر نہیں رکھتی, آپ اس کو رسول نہیں مانتی. جو خدا کا رسول ہوگا وہ ایسی گھٹیا حرکت کرے گا ہی نہیں نا. تو آپ صرف اس حرکت پر کیوں فوکس کر رہے ہیں نا, یہ اس چھوٹی طرح تو حرکت ہے, بہت سی اچھی باتیں بھی. ایک منٹ, یہ چھوٹی حرکت ہے, یہ میں چھوٹی بات ہے. چھوٹی حرکت نہیں, چھوٹی بات نہیں ہے, لیکن ایک بات ہے. ایک منٹ, میرے لیے تو یہ ایک حرکت ہی کافی ہے کسی کو ریجیکٹ کرنے کے لیے. اگر وہ اس کا اتنا بڑا کلیم ہے کہ وہ رسول ہے, وہ نبی ہے, اگر اس کی یہ ایک حرکت میرے سامنے آ جائے, مجھے اس ایک حرکت پہ میں اس کو ریجیکٹ کر دوں گا. یہ چھوٹی موٹی حرکت ہے. تو آپ وہ زمانہ امیجن کر ہی نہیں سکتے نا جو آپ نے ابھی امیجن کر کے خود کہا کہ میں یہ پسند نہیں کروں گی. ابھی آپ نے امیجن کیا تھا نا, آپ کو لے کے گیا تھا نا 1400 سال پہلے. ہاں آپ نے کہا نا کہ میں نہیں پسند کروں گی, آپ نے کیا تھا نا ہاں. امیجن. تو پھر آپ میرے کو کیوں یہ سوال بول رہی ہے, یہ چیز کہہ رہی ہے آپ؟ تو مطلب ان سب ناپسندیدہ چیزوں کے باوجود بھی دین ہم تک پہنچا ہے. ارے تو ان سب حرکتوں کے بعد ہٹلر کا حرامی پن بھی ہم تک پہنچا ہے, تو کیا ہٹلر کو صحیح مان لے؟ ہٹلر کوئی ان سب اللہ کا نبی حرکتوں تو کے نہیں ہے. باوجود بھی آشارام باپو کا جو چیز ہے وہ ہم تک پہنچا ہے, تو کیا آشارام تو وہ باپو کو اللہ ہم کے سے رسول تو نہیں ہے نا. ہاں وہ اللہ کے رسول تو نہیں ہے نا. ارے رسول تو تبھی ہوں گے جب اس کے اندر اچھی کوالٹی ہوگی. تو اچھی بھی تو ہے نا. اچھا, اس کے اندر یہ بری بھی چلے گی آپ کو. اگر آپ کو ایک گلاس پانی میں دو قطرہ جو ہے پیشاب کا ملا کے دے دوں تو پیو گے آپ؟ نہیں. تو پھر تو آپ کہاں کی بات کہاں پر فکس کر رہے ہیں, اس طرح تو نہیں ہوتا نا. آپ یہ کہہ ملے گا تو وہ ہمیں جو اجر ملے گا, جو ایک منٹ ثواب ملے گا, تو وہ اچھا اسی پر تو ملے گا. ہوا ہوگا یہ سب کچھ, اگر لکھا ارے ہے اس ہمارے. دور میں تو مورتی پوجا بھی ہوتی تھی, تو تمہارے رسول کو وہ بھی کر لینا چاہیے تھا, اس کو الاؤ کرنا چاہیے تھا. تو یہ تو ہم نہیں کہیں گے کہ اس کو کیا کرنا چاہیے تھا, کیا نہیں کرنا چاہیے تھا نا. تو ایسے بے غیرت خدا کو ہم اپنی جوتی کے نوک کے نیچے رکھتے ہیں جو اپنے ایسے کینڈیڈیٹ کو رسول بناتا ہے جو عورتوں کی عزت پہ حملہ کرتا ہے. تم کو تمہارا رسول مبارک, اور عورتوں پہ حملہ کرنے والا انسان مبارک. جاؤ رہو مسلمان. یار ایک انسان کتنا بے شرم ہو سکتا ہے یار, کتنی گندی سوچ ہو سکتی ہے. اچھا, وہ ان کی یہ مان بنیاد بھی کیا رہی ہے کہ عورتوں کی عزت پہ حملہ کیا, لیکن بولتی ہے مجبوری ہے, اور انہوں نے وہ ویسا کیا میں مانوں گی. تو بھائی مانو, جاؤ, ماسٹرز کر رہی ہے یہ. قرآن کے اندر رمضان کی آیتیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 سے شروع ہوتی ہیں اور 187 تک جاتی ہیں. ان تمام آیات کے اندر آپ کو پروگریشن نظر آتا ہے. 183 آیت کے اندر آپ کو بتایا گیا ہے کہ اب تم پہ روزے فرض کر دیے گئے ہیں جیسے تم سے پہلی امتوں پہ فرض کیے گئے تھے. یہ روزے 24 گھنٹے کے تھے اور محمد نے بھی روزے رکھے پہلے اسی طریقے سے رکھے. وقت کے ساتھ ساتھ کچھ لوگ برداشت نہیں کر سکے اپنی بیویوں کے پاس نہ جانا, رہا نہیں جاتا, تڑپ ہی ایسی ہے نا, جس میں حضرت عمر ٹاپ پر ہیں. جب حضرت عمر نے رات کے ٹائم اپنی بیوی کے ساتھ ڈنگی ڈنگی فرما لیا تو رمضان کے روزے آیت نمبر 187 میں چھوٹے کر دیے گئے. ارے باپ رے, یہ تو دھوتی کھول رہا ہے. جیسا کہ میں بہت دفعہ آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں, اسلام ایک چوری کا مال ہے, اسی طریقے سے روزے بھی چوری کا مال ہے. ایک بہت بڑے اسلامک اسکالر اور آرکیولوجسٹ ہیں جناب سی, انہوں نے اس چیز کے اوپر کافی غور و خوض کیا تو انہیں پتہ لگا کہ 30 دنوں کے روزے اور ایون لیلۃ القدر اور لفظ وحی اسلام آنے سے بہت پہلے سے موجود تھا, ایجپشن فیروز کے زمانے سے. ناؤ پرابلم یہ ہے کہ ایجپشن فیروز
کے پاس جو پہلا نبی گیا وہ موسیٰ تھا. اور مسلمان جو لوگ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ہم نے ہر قوم کے اوپر ایک نبی بھیجا لہٰذا ان کے پاس بھی اللہ نے روزہ دیا ہوگا, یہ گیم خراب ہو جاتی ہے, کیونکہ موسیٰ کی قوم کو 30 دنوں کے روزے نہیں دیے گئے تھے, رمضان کے روزے نہیں دیے گئے تھے, لیلۃ القدر کے بارے میں نہیں بتایا گیا تھا, کیونکہ لیلۃ القدر قرآن کے اندر آتی ہی اسی وجہ سے ہے کہ محمد ہم نے تمہیں لیلۃ القدر عطا فرمائی ہے, اس پہ قرآن نازل ہوا ہے, اور یہ 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے. یہ دیکھیے ایک مصری عالم نے بتایا ہے کہ 30 ماہ کے روزے اور لیلۃ القدر اسلام سے قبل موجود تھی. یہ آرٹیکل 2021 میں شائع ہوا ہے, اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں. ایجپشن سائنٹسٹ بتاتا ہے کہ فیروز یوزڈ ٹو فاسٹ فار 30 days and they knew لیلۃ القدر بیفور اسلام. لیلۃ القدر اور رمضان بھی چوری کا مال ہے. یہ گڑبڑے بابا. ایجپشن کے آرکیولوجسٹ وسیم السیسی said that although the Islamic religion has not been revealed in the period of pharaohs, اگرچہ اسلام فرعونوں کے پیریڈ میں ابھی نازل نہیں ہوا تھا, obviously ہم سب کو پتا ہے, پھر بھی وہ they used to fast for 30 days and knew the night of power. night of power کیا ہے؟ لیلۃ القدر, جو آپ نے آخری طاق راتوں میں ڈھونڈنی ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر, جو کہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے. اور اللہ لیلۃ القدر کے بارے میں کیا بتاتا ہے سورہ قدر کے اندر؟ ان انزلنہ فی لیلۃ القدر, بے شک ہم ہی ہیں جس نے اتارا اس کو لیلۃ القدر میں. وما ادراک ما لیلۃ القدر, اور تم کیا جانتے ہو لیلۃ القدر کے بارے میں؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, اور لیلۃ القدر جو ہے وہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر, اور اترتے ہیں فرشتے اور روح اپنے رب کی حکم سے اس رات میں. سلام ہی حتی مطلع الفجر, سراسر سلامتی ہے یہ رات فجر تک, طلوع صبح تک. اس آیت میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ لگا اللہ نے قرآن اس رات میں اتارا, اس لیے لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے بہتر کیوں ہے. تفاسیر کے اندر جاتے ہیں تو آپ بتاتے ہیں پہلے زمانے کے لوگ بڑے روزے رکھتے تھے اور نمازیں پڑھتے تھے, ہزاروں رات پڑھتے رہتے تھے, ہزاروں روزے رکھتے رہتے تھے, ان کی عمریں بھی لمبی ہوتی تھیں, ان کی عمریں بھی چونکہ لمبی ہوتی تھیں. تو اب ہم کیا کریں, ہم تو کم عمر والے لوگ ہیں, 60 سال کے, 80 سال کے, وہ ہزاروں سال کے لوگ تھے, ہزاروں سال جیتے تھے. تو لوگوں نے محمد سے پوچھا یا محمد ہم کیا کریں؟ محمد نے کہا یہ لو ٹک دینی آ گئی لیلۃ القدر, ڈھونڈ لو اس کو, ایک ہی رات میں 1000 مہینوں کا لے لو ثواب, دے دب. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں آرکیولوجیکل ریسرچ کے مطابق, آپ کے اپنے علماء کے مطابق, ایک ویسٹرن اسکالر کے مطابق نہیں, ایک ویسٹرن عالم کے مطابق نہیں, ایک مسلمان آرکیولوجسٹ کے مطابق, کہ لیلۃ القدر اور رمضان کے 30 روزے یہ تو پہلے سے موجود تھے. اب اس کو یہ لوگ بناتے ہیں جلیبی. Our master Idris was the first of the messenger and those who preceded him were prophets who did not have a message explaining that there was a so-called 5-fold doctrine and included the monotheism. Like اب وہ جناب بتا رہے ہیں کہ ادریس تھا, اس نے دیا تھا روزہ. ارے بھائی یہ گیم بنانا اب ان کے لیے مجبوری ہو جاتا ہے, کیونکہ انہوں نے چوری کے مال کو ختم کرنا ہے. مجھے اس سے کوئی اعتراض نہیں, بنا لو. لیلۃ القدر کو کیسے ثابت کرو گے؟ کیونکہ آپ کے پاس یہ دیکھیے ایک اور آرٹیکل دکھا دیتے ہیں, آپ ایجپٹ کے بڑے بہترین ویب سائٹس کے آرٹیکل میں دکھا رہا ہوں آپ کو, آپ سرچ کر سکتے ہیں اس کو خود, کہ Pharaohs fasted for 30 days and knew لیلۃ القدر, this is the origin of the word وحی, اور یہاں سے ہی وحی کا اصل اوریجن ملا آپ کو. یہ دیکھیے, although the Islamic religion was not revealed at that time, the Pharaohs were already fasting for a month, they knew the night of power and they were also celebrating the feast. وسیم السیسی ایجپشین آرکیولوجسٹ کیا کہتے ہیں, وہ اب اس کو ادریس سے ملا رہے ہیں. اسلام نے ہر چیز لیفٹ رائٹ سے لی ہے. میں نے جیسا کہ بتایا تھا اگست میں آپ کو میں دکھاؤں گا اسلام کے باہر سے, اور اس وقت جو لیٹسٹ اسٹڈی نکلی ہے مدینہ مکہ کے تھوڑی سائڈوں سے جو ڈینگ کر کے پتھر نکالے ہیں, اس میں تو اب یہ بھی پتہ لگ گیا ہے کہ احد, جو آپ کہتے ہیں نا قل هو اللہ احد, کہو کہ اللہ احد ہے, اس کی ٹرانسلیشن کیا مارتے ہیں, اللہ ایک ہے. اللہ ایک نہیں, اللہ اپنے آپ کو احد کہہ رہا ہے. احد ایک خدا کا نام تھا, ان کے ایک رب کا نام تھا, ان کے ایک بت کا نام تھا جو اللہ کے ساتھ یوز ہوتا تھا. یہ ساری باتیں آئیں گی اگست میں ود ریفرنس آئیں گی. آج صرف اور صرف ہنٹ دے رہا ہوں, یہ ڈیٹا بھی آ رہا ہے آرکیولوجیکل ایویڈنسز کے ساتھ, لیکن آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. آپ نے دیکھا اللہ نے
अपने रोजे छोटे कर दिए हजरत उमर के ठुल्ले की ठंडक के लिए। आज आपने देखा कि 30 दिन के रोजे जो अल्लाह ने दिए भी, वो भी चोरी का माल था, वो इजिप्शियन फेरोज से चोरी का माल था। ये दोनों आर्टिकल्स के लिंक्स मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं इस वीडियो के। है कोई मुसलमान, आ जाए, हम हाजिर खिदमत हैं आपके पास आपके सवालों का जवाब देने के लिए। हमारी लाइव स्ट्रीम हमेशा ओपन लाइव स्ट्रीम होती, बड़े से बड़े स्कॉलर को दावत है, आए हमारे पास, बात करें। अपने बिलों में छुप कर क्यों बैठे हैं? हमको तो डर है ना, हम तो डरते हैं आप लोगों के फॉलोअर्स से, मोहम्मद के फॉलोअर्स से। आपको तो नहीं डरना है ना अल्लाह और उसके रसूल के अलावा किसी से। आइए, आपका इंतजार रहेगा। फिर मिलेंगे ब्रेक के बाद एक नए धमाके के साथ।